اللهم صل على محمد وعلى محمد. حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حضرت، فریاد ہم پر بھی کرم کیجئے آقا. حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حضرت، فریاد ہم پر بھی کرم کیجئے آقا. پائی حسن حسین مرتجا، عباس علمدار و سکار سکینہ، تعریف ان کی کیا کر کیا ہم سے ہو سنا، صدقہ انہی کے نام کا ملتا ہے مرحبا. حاضری میں ہزاروں کی حضرت، کرم کیجئے آقا. آقا کو آج اپنی مصیبت سناؤ تم، پہلے تو اپنی آنکھوں سے آنسو بہاؤ تم. رو رو کے آگ آتی سے غم کی بجھاؤ تم، دل میں انہی کی یاد کو مہماں بناؤ تم. حاضر ہے میں ہزاروں کی حضرت، فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا. ایک روز جو ایک مومن ان کے گھر میں ہم گئے، تھی حاضری عباس علمدار کی وہاں. جتنا بھی دل میں رنج تھا وہ سارا مٹ گیا، کسی نے کانوں میں چپکے سے یہ کہا. حاضر حاضری میں ہزاروں کی حضرت، فریاد ہم پر بھی کرم کیجئے آقا. جو حاضری عباس علمدار کی کرے، اللہ اس کی مشکل آسان سب کرے. دن رات جو عباس کے داروں سے دم بھرے، کیا غم اسے دنیا کا کسی سے ہو کیوں ڈرے. حاضر ہے حاضری میں ہزاروں کی حضرت، فریاد ہے ہم پر بھی کرم کیجئے آقا. اے حاضری عباس کی تشریف لا، یعنی علی کے لال کے قربا ہو جائیے. رو کر ادب کے ساتھ یہ پڑھ کر سنائیے، سرکار آپ کا ہمیں روزہ دکھائیے. حاضر حاضری میں ہزاروں کی حضرت، فریاد ہم پر بھی کرم کیجئے. ہم جا کے لوٹ آئے وہاں جا کے سب کے ساتھ، قدموں میں سر جھکائے وہاں جا کے سب کے ساتھ. ہم حاضری بنائے وہاں جا کے سب کے ساتھ، سب کو یہی سنائے وہاں جا کے سب کے ساتھ. حاضر حاضری میں ہزاروں کی حضرت، اللہ
يا رحم الراحمين بحق محمد واله الطاهرين. السلام عليك يا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن امير المؤمنين وابن سيد المسيح، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيد نساء العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا ابو القاسم، السلام عليك يا ابو القاسم العباس، السلام عليك يا عباس ابن امير المؤمنين. اشهد انك قد بلغت في النسيئة وادة الامانة وجعلت دعاء امك، فالصلوات الله على روح من طيبته وجزاك الله ابن اخي خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولا ابن مولا، السلام عليك يا غريب الغربة، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلطان بالحسن يا علي ابن موسى رضا روحي وجسمك الفداء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولا يا صاحب الاسر والزمان، الامان الامان الامان. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان. أجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وزهورك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنشكر أهل بيت أنا أكبر